چند سطروں میں بیان کی گئی امیدوں اور خواہشوں بھری بہت کچھ کہتی مختصر تحریر۔ سلام بجیے، آپ کی خیریت کے لیے دعا گو ہوں۔ سب سے ملنے کی خوشی کا کیا کہوں، دن گزارے نہیں گزرتے۔ اس عید پر کھیر کے بجائے شیر خورما بنائیے گا۔ جلد ملاقات ہوگی۔ منی، اماں، ابا اور بھائی کو سلام اور پیشگی عید مبارک۔